निकला, मैं कांप गया, बच्चा था, दिल में धड़क बैठ गई, रो के बोला माँ अब नमाज ना जा रहा हूँ। मैं नमाज को गया, फिर मेरी ऐसी आदत पड़ी, कभी मेरी नमाज कदा नहीं हुई। माँ मरने वाली थी, मैंने रो के कहा देख मैं तेरा बेटा हूँ, तुझसे एक शिकायत रह गई, तू मर रही है तो बता रहा हूँ, तूने एक दिन बचपन में मेरा सर फाड़ दिया था, क्यों मेरी माँ क्यों? तो मेरी माँ रो के बोली मेरे मालिक मेरी माँ रो के बोली मेरे बेटे बात ये है कि मेरे उस मेरी नफरत में भी मेरी मोहब्बत छुपी थी। मेरे लाल मुझे रोटी बनाना मुझ पे फर्ज नहीं था, तुझे नमाजी बनना फर्ज था। अब जिनके घरों में बड़े बड़े सिनेमा लगे हुए हैं, बड़ी बड़ी एलईडी लगी हुई है, मैं तो बता के जा रहा हूं कुछ खबर नहीं, अपना पैगाम दे डाकिया। जरूरी नहीं है कि आप मेरी बात पे अमल कर लें, अगर अल्लाह चाहे तो कर सकते हैं, क्योंकि ये तौफीक देने वाला अल्लाह है। जिनके घरों में बड़ी बड़ी टीवियां लगी हुई हैं, वो क्या समझते हैं जिनके घरों मोबाइल में 10 साल के बच्चे गंदी तस्वीरें देखने लगे, क्या समझते हैं उनकी नस्ल अब बर्बादी की तरफ जा रही है? बर्बादी ऐसी, ये इमाम हसन का महीना, आला हजरत का महीना, ये बात कह के जा रहा हूं। फला की लड़की ने नाक कटा दी, लड़की कभी नाक नहीं कटाती, लड़की सर बुलंद करने के लिए दुनिया में आई है। जी बेशक। दुनिया को अगर देखना है तो लड़की जाके देखे मदीने में एक तरफ बाप है, एक तरफ बेटी है। बाप ने बेटी की ऐसी तरबियत की है कि जब बेटी आती है तो हुजूर उठ के खड़े हो जाते हैं, हाथ चूमते हैं, हाथ चूमते हैं, माथा चूमते हैं, फरमाते हैं फातिमा मुझे तेरे अंदर से जन्नत की बू आती है। अब आपने अपनी बेटी को वक्त तो दिया नहीं, ना उससे बात की कभी, ना उसके पास बैठे, हालांकि ये सुन्नत है। आपने अपनी बेटी को क्या दिया? कैमरा, वो प्रोग्राम। आपकी बेटी एक मॉडर्न स्कूल में पढ़ रही है और वो सामने हाथ भी जोड़ रही है। आपका 10 साल का, 3 साल का, 4 साल का, 10 साल का बच्चा पुतों के सामने हाथ, उन्हें जब वो ये जो स्कूल है अपडेटेड स्कूल जिसे आप इंग्लिश मीडियम स्कूल कहते हैं, इनमें अब आप ना मजहब को लोग फरोग कर रहे हैं। हमारे 8 और 3 साल का बच्चा क्या वो गवर्नर बनेगा? उसे स्कूल भेज दिया, क्या मतलब है? वो सो के उठा नहीं, उसे स्कूल भेज दिया, वो रोता हुआ जा रहा है। ये कितना बड़ा जुल्म है ये बच्चों पर कि 3 साल के बच्चा, उसे नाक साफ करनी नहीं आती, उसको स्कूल भेज दिया। अब आपके बच्चे से वो क्या करवा रही है? वो अपने हिसाब से करवा रहे हैं। वहां पर आपके बच्चे से हाथ जुड़वा जाए बुतों के सामने, मेरी बात याद रखना, और जो अपना लोगों को अपना दीन मुबारक, हमें अपना दीन मुबारक, और हमारा दीन ये है। एक साहब मुझसे कहते हैं सैयद साहब सुनिए मेरे बेटे को मैं स्कूल वालों ने निकाल दिया। मैंने कहा क्यों? कहने लगे मेरे बेटे को, हम आपके बेटे को जो है वो खारिज कर रहे हैं, यहां से उसको निकाल रहे हैं। मैंने पूछा क्यों? कहने लगे हमने अपने आपके बेटे से कहा जरा इस बुत के सामने हाथ जोड़ो, तो उसने हाथ नहीं जोड़े बल्कि उस तरफ को ठोक दिया और फिर हमने इसे निकालना पड़ा। कहते मैंने अपने बच्चे को गोद में लिया और कहा अल्लाह तेरा शुक्र है जो दुनिया की सबसे बड़ी तालीम है तूने मेरे बच्चे को सिखा दी। दुनिया की सबसे बड़ी तालीम यह है अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत जिंदाबाद। अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है, कोई माबूद नहीं है, कोई माबूद नहीं है। फला की लड़की चली गई, इसकी लड़की चली गई, उसकी लड़की चली, लड़की गई नहीं है। और जो बचपन से जब उसने आंखें खोली थी तो क्या देखा कि अम्मी फिल्म देख रही है, अम्मी अब्बा बेगैरत वहीं बैठा है, तयूस भाई भी वहीं बैठा है, सब बैठ के देख रहे हैं, गंदी तस्वीरें आ रही है, रस हो रहा है, माज़अल्लाह तौबा तौबा। बच्ची बचपन से ये देखते देखते जवान हुई और जवान होने के बाद उसने फिर देखा कि अम्मी जान फिल्म देखते देखते इमोशनल भी हो जाती है। कैसे कि जब कोई ऐसा सीन आता है जिसमें हीरो हीरोइन मिलते नहीं तो अम्मी इमोशनल हो जाती हैं, और जब हीरो हीरोइन भाग जाते हैं अम्मी बड़ी खुश होती है। अब ये अम्मी की लड़की भी वही करने गई है जो उसने 20 साल लगातार देखा है। अब अगर वो निकल गई तो अफसोस क्यों कर रहे हो? अब ये औरत क्यों रो रही है मेरी बेटी ने नाक कटाई, क्यों रोती है? अरे पहले तो बदबख्त तूने नाक कटाई, अगर तू टीवी के सामने रोने के बजाय अगर तू अल्लाह के सामने रोई होती तो तेरी बेटी भागती नहीं बल्कि तेरा सर फख्र से बुलंद कर देती। रास्ते खुद ही तबाही के निकाले हमने, रास्ते खुद ही तबाही के निकाले हमने, रास्ते खुद ही, मगर आप लोग मानते ही नहीं, समझते ही नहीं। हम तकरीर करें वो कहते हैं सुनो फिर चलो, है बहुत करम है कि वादे पे वो नहीं आए। बड़े मजे में शबे इंतजार गुजरी है,
پھر ہم بھی یہی ہے کہ تبدل میں ہے، اللہ چاہے گا کوئی تو ہوگا، کوئی تو ہوگا، کسی کے تو سمجھ میں آئے گی ہماری باتیں، کوئی تو سمجھے گا کہ بچوں کی تربیت کیسے کرنی ہے۔ اب آئیے یہاں پر میں آپ کو ایک گھرانہ آپ کے سامنے اس کا تعارف کراتا ہوں، وہ ایسا گھرانہ ہے پوری دنیا میں ایسا کوئی دوسرا گھرانہ نہیں۔ کیا بات ہے، واہ واہ، جسے اہل بیت سے محبت ہو دونوں ہاتھ اٹھا کے بولے سبحان اللہ۔ پوری دنیا میں ایسا کوئی گھرانہ نہیں ہے، ایسا کوئی گھرانہ ایسا کوئی گھرانہ نہیں ہے۔ وہ کون سا گھرانہ ہے؟ وہ گھرانہ ہے میاں کہ جہاں پر علی ہے، بے شک سبحان اللہ، سیدہ ہے، جی بے شک، حسن ہے، بے شک حسین ہے، سبحان اللہ، زینب ہے۔ سبحان اللہ، وہ نبی کا گھر ہے، جی بے شک، تو اس سے بڑا گھر کوئی گھر ہے؟ نہیں ہے، ہے کوئی اتنا بڑا گھر جو حضور کے اہل بیت ہے؟ اچھا دیکھیں، مولا علی کہتے ہیں میں اپنے گھر گیا تو میری بیوی کچھ پریشان تھی، سیدہ خاتون جنت۔ میں نے پوچھا فاطمہ آپ پریشان کیوں؟ اچھا یہ پوچھ لیا کرو بیوی سے، غصے میں کبھی گھر جاؤ اور بیوی بھی غصے میں ہو تو جھگڑا نہ شروع کرو، بیوی کو مناؤ، کیوں پریشان ہو، کیا بات ہے، اس سے پوچھو، یہ اس کا حق ہے۔ روٹتے تو وہی ہے نا جو محبت کرتی ہیں، روٹ جاتی ہیں آپ انہیں مناؤ، آپ مناتے نہیں سیدھے شروع ہو جاتے ہو۔ بیوی کو مناؤ، تھانے دار کو منانے سے بہتر ہے بیوی کو مناؤ۔ اب جب کوئی عورت روٹ جائے نا تو آپ پریشان نہ ہوا کرو، عورت کا روٹ جانا یہ کوئی بری بات نہیں۔ میری امی عائشہ کبھی روٹ جاتی تھی نا تو میرے حضور ان کو منا لیا کرتے تھے۔ اور یہ میاں بیویوں کی ماشاءاللہ کافی پنچایتیں ہمارے جیلانی بھائی بھی کرتے ہیں اور ہمارے حضرت بھی کرتے ہوں گے، مگر میرا اپنا تجربہ سب سے اوپر تو نہیں ہے مگر اوپر ہے۔ یہ تجربہ ہے، میں نے جتنی بھی معاشرے کو دیکھا اس میں یہی بات ہے، میاں بیوی جب تک آپس میں بات کرتے رہیں گے ان کا معاملہ نہیں بگڑے گا۔ جب وہ ایک دوسرے کے ذریعے بات کریں گے، جب وہ خود گفتگو کریں گے تو مسئلہ بگڑے گا نہیں۔ اچھا ایک طرف امی ہے اور ایک طرف بیوی ہے، اب آپ کیا کریں گے؟ تو جب امی کوئی بات کہہ رہی ہو تو اس وقت امی کا حوصلہ بڑھاؤ اور کہو کہ میری امی ٹھیک کہہ رہی ہے، آپ غلط کہہ رہی ہو، اندر کمرے میں لے جاؤ اور کہو دیکھو میری ماں ہے، قرآن نے منع کیا، میں ان سے اف نہیں کہہ سکتا، تو وہ میری ماں ہے اور بوڑھی ہیں اور وہ بیمار بھی رہتی ہیں، تو دیکھو میں تم سے کہتا ہوں غلطی ان کی تھی مگر چونکہ میں تم سے کہتا ہوں کہ میری ماں ہے، میں ان سے کچھ نہیں کہہ سکتا، لہذا تم ہی صبر کرو، خدا کی قسم یہ چیزیں آپ کی زندگی میں خوشیاں لے کے۔ مولا علی کہتے ہیں میں نے کہا فاطمہ کیوں پریشان نظر آتی ہیں؟ کہنے لگی بچے بڑے بیمار ہیں، آج کوئی پریشانی آ جائے تو چلو فلاں صاحب کے پاس چلو، فلاں صاحب ہماری بگڑی بنا دیں گے۔ میں کسی صاحب کا مخالف نہیں، میں بھی ایسے ہی خاندان سے بلاک کرتا ہوں، مگر بات یہ نہیں کہہ رہا ہوں میں کہ اس طرف جاؤ، میں کہتا ہوں کہ جو انسان اللہ سے دوری بنا دے، اللہ کے رسول کی بیٹی سے کہا تو انہوں نے کہا بچے بیمار، تو علی نے کہا چلو دعا کرتے ہیں، بے شک سبحان اللہ، سیدہ نے ہاتھ اٹھا لیے، علی دعا کر رہے ہیں، فاطمہ آمین کہہ رہی ہیں، سبحان اللہ، مجھے بتاؤ جب دعا علی کرے جو بلیوں کا سردار ہے سبحان اللہ، اور آمین فاطمہ کہے جو جنتی عورتوں کی سردارہ ہے، بے شک سبحان اللہ، دعا ہو رہی ہے اللہ ہمارے بچوں کو شفا دے دے، ہمارے بچوں کو سیدہ عرض کرتی ہیں میرے مالک شفا دے دے، فاطمہ 3 روزے رکھے گی، فاطمہ 3 روزے رکھیں گی، اللہ شفا دے دے، شفا دے دے، اللہ کا فضل ہوا شفا ہو گئی، کہیں جانے کی ضرورت نہیں، میری بہنوں کو مصلے بچھانا سیکھو، اللہ کے سامنے رونا سیکھو، میری بیٹیوں میری بہنوں اپنی آنکھیں بھگویا کرو، تمہارے اشک ادھر ادھر پھینکنے کے لائق نہیں ہے، نالیوں میں جانے والے اشک نہیں ہے، آنسوؤں کا بہترین قدردان اللہ ہے، آنسوؤں کا اگر بیچو گے تو ٹین کے پیپا تو بک جائے گا مگر آنسو کوئی نہیں خریدتا، مگر میرا اللہ کہتا ہے میں بہت مہنگے آنسو خریدتا ہوں، میں ایک آنسو کے بدلے میں جنت دے دیتا ہوں، میں اتنے مہنگا خریدار ہوں آنسوؤں کا، دنیا میں آپ کسی کے پاس چلے جائیں کہیں بھی رو لیں آپ کی عزت گھٹ جائے گی، مگر اللہ کے سامنے روئیں گے تو عزت بچ بھی جائے گی اور بڑھ بھی جائے گی۔ یاد رکھیں اپنے رب کے سامنے میری بہنیں رونا سیکھے اور اپنے رب کے سامنے گر گرانا سیکھے۔ نبی کی بیٹی نے عرض کی مالک شفا دے دے، میں اپنے بچوں کو میں 3 روزے رکھوں گی۔ اچھا صبح کو جب بچے دونوں ٹھیک ہو گئے اس کے بعد صبح کو روزے کی وقت آیا، اچھا سحری
कैसे पानी से करवाई गई है। ऐसा नहीं, ऐसी कोई सहरी नहीं है मियाँ कि वो सहरी इतनी लंबी करवा दी गई, इतना ठूस के कुछ लोग सहरी में खाते हैं कि ऐसा लगता है अब ये कयामत के दिन ही खाएंगे, इससे पहले नहीं मिलेगा इनको, और शाम तक इनको बुरी डकारें आती रहती हैं। ये कोई रोजे का मतलब हुआ? रोजा तो जब है जब आपको भूख लगे, रोजा तो जब है जब आपको प्यास लगे। जब आपको भूख लगेगी तभी तो नबी की भूख याद आएगी। आप ऐसे कैसे आप रोजे की रूह तक पहुंचेंगे? मगर मेरी बात को गौर कीजिए और तवज्जो कीजिए मेरी बात पर, और ध्यान दीजिए मेरी बात पर, जरा गौर कीजिए। हजरत अली सुबह को अपने घर के रोजा रखने के बाद पानी से मजदूरी करने के लिए निकले। आज के बाद दीनगरपुर से कोई मजदूर निकले और वो अपने घर से निकले तो सर झुका के ना निकले, सर झुका के ना निकले, शर्मा के ना निकले, बल्कि सर उठा के निकले। और वो इस वजह से कि मजदूरी के लिए जाना कोई बुरी बात नहीं, ये अली की भी सुन्नत है और नबी की भी सुन्नत है। ये कैमरे वाले लोग कुछ कम सुभान अल्लाह कहते हैं। अगर किसी का चैनल बज जाता तो ऐसा नहीं उसका ईमान खत्म हो गया। जरा जोर से बोलो सुभान अल्लाह, दिल लगा के बोलो, आप भी बोलो, जरा जोर से बोलो, जरा जोर से बोलो, मुस्कुरा के बोलो। मैं क्या कर रहा था आपसे, मैं क्या कर रहा था, जरा गौर करें, मैं क्या कर रहा था आपसे, जरा गौर करें। हजरत अली मजदूरी करके शाम को लेकर के आए कुछ जौ, और जौ सैयदा ने अपने हाथ से चक्की चलाई, चक्की पीसी, खाना तैयार, मगर खाना तैयार हो गया। अच्छा जरा गौर करें, अजान की आवाज का इंतजार है, अजान की आवाज आ जाए, मगर अजान की आवाज नहीं आई, बल्कि एक पुरदर्द आवाज आई, और उस आवाज में दर्द था कि मैं मिस्कीन हूं, क्या नबी की बेटी मुझको कोई दे सकती है? क्या सैयदा फातिमा ज़हरा मुझको कोई दे सकती है? मैंने सुना है आपके दिल से कोई खाली नहीं जाता, मेरे बच्चे बड़े भूखे हैं। अल्लाह के रसूल की बेटी ने अपने आगे से खाना उठाया और कहा, लो हसन मेरे बदले का, मेरे हिस्से का खाना दे के आओ। अली बोले मेरे हिस्से का भी दे के आओ। दोनों बच्चे बोले फिर हम भी नहीं खाएंगे, हम भी अपने हिस्से का दे के आएंगे। दोनों बच्चे दे करके आ गए, और उसके बाद फिर दूसरा दिन गुजरा। फिर अली पूरे दिन मजदूरी, और अरब के कितने खतरनाक टेम्परेचर, कितने खतरनाक तापमान के दरमियान में आपने जो है वो मजदूरी की है, शाम को लौटे हैं और फिर खाना बनाया सैयदा ने। 2 दिन की रोजेदार नबी की बेटी ने चक्की चलाई, अल्लाह के रसूल की बेटी ने चक्की चलाई, 2 दिन की रोजेदार बेटी ने चक्की चलाई, और चक्की चलाने के बाद खाना तैयार हुआ, आटा बना, रोटी बनी। मगर इसके बाद इंतजार हो रहा है अजान की आवाज आ जाए, तो अजान की आवाज आ जाए तो रोजा खोल ले, अजान की आवाज आ जाए तो रोजा खोल ले। मगर अजान की आवाज आने से पहले एक आवाज आई, और वो आवाज ये थी कि मेरा बाप मर गया है, मेरी माँ भूखी है, मैं यतीम हूँ, क्या नबी की बेटी मुझको कुछ दे सकती है? क्या पैगंबर की बेटी मुझको कुछ दे सकती है? नबी की बेटी ने उठा के खाना अपने हाथ से दे दिया, हसन ने भी दे दिया, पूरे घर ने दे दिया। तीसरी रात गुजरी, तीसरी सहरी फिर पानी से, और पानी से करने के बाद फिर अली तीसरे दिन मजदूरी करने निकले। अल्लाह अकबर जब निकले, एक हदीस अर्ज से जम करता हूँ, हदीस ये है, मैंने 2 साल पहले मदीने शरीफ में गुंबद खजरा के नीचे बैठ के पढ़ी थी 21 रमजान को। आज तक जो पढ़ने का असर है मेरे दिल पे आज तक वैसा का वैसा ही है कि हजरत अली फरमाते हैं, मैं अपने घर आया, और जब मैं अपने घर आया तो मैं 15 दिन के बाद लौटा था। मैंने दरवाजे पे दस्तक दी तो मेरी बीबी ने मुस्कुरा के सलाम किया, दरवाजा खोला और मुस्कुरा के सलाम कर दिया। सुभान अल्लाह। कोई जरूरत नहीं किसी मियाँ के ताबीज की, कोई जरूरत नहीं कि कोई मुट्ठी में आ जाए मेरा शौहर, कोई मियाँ ताबीज दे। एक मुट्ठी से जाने वाले काम कर रही हो मेरी बहनों। शौहर जब आए, मनहूस औरतें हैं वो, बदबख्त औरतें हैं वो, बदतमीज है वो, जो दूसरों के लिए तर सकती है, आदमी आए तो मुंह बना के बैठ जाती है। वो औरतें क्या समझती है, तावीज वाले घर बना देंगे, घर बिगाड़ो तो तुमने खुद शुरू किया। औरत के मेकअप का सिर्फ इतना मतलब है, और मेकअप का एक मतलब भी समझा। मेकअप का अगर आप उर्दू तर्जमा करेंगे तो मैंने जितनी जिस्तनियां छानी है उसमें एक ही तर्जमा आया। मेकअप का मतलब है कमी पूरी करना। जब कोई औरत पुरुष उठाए तो ये समझ ले कि वो अपने चेहरे की कमी पूरी कर रही है, वो कंप्लीट हुस्न वाली नहीं है। और ये सिर्फ मेकअप इस्लाम में इतना था कि जब मर्द को खुश करने के लिए औरत मेकअप करे। आला हजरत फरमाते हैं कि जब औरत अपने मर्द के लिए मेकअप करती है और अगर मर्द उसे देख के खुश हो जाए तो अल्लाह 1 सदके का सवाब अता फरमा देता है। और अगर यही औरत बदतमीज बेशरम बाजारों में निकले, सड़कों पे निकले, तो फिर इस पर लानत है, लानत है, फिर इस पर लानत है। हजरत अली फरमाते हैं, फातिमा ने मुस्कुरा के, इसका मतलब अपनी बेटियों को ये समझाना, अपनी बहनों को, अपनी बेटियों को। मेरा सुन लेना, ये किसको समझाना है? बीबी से नहीं, बहनों
بہنوں سے اور اپنی بیٹیوں سے یہ کہنا کہ یہ میری بیٹیوں سب سے بڑا جہیز نبی کی بیٹی کی سنت ہے. جب شوہر گھر میں آئے مسکرا کے سلام کر دینا. میرا دامن پکڑ لو اگر وہ گھر برباد ہو جائے اس گھر کو آباد ہونے سے کوئی نہیں بچا سکتا جہاں دن رات فاطمہ کی سنتیں ادا ہوگی. سبحان اللہ. جب شوہر آئے تو مسکرا کے, جلدی بولو مسکرا کے, ادھر بولو مسکرا کے سلام کر دیں. حضرت علی کہتے ہیں مسکرا کے سلام کیا, میں اندر گیا, میں نے کہا فاطمہ مجھے کچھ بھوک لگی ہے, سفر سے ہوں. تو کہتے ہیں مجھے پانی پیش کر دیا. کہتے پانی, میں نے کہا پیاس نہیں, مگر پی لیا پانی, پیاس نہیں لگی تھی, بھوک لگی ہے. کہتے میں اندر چلی گئی, میں نے کہا کھانا لائے, نہیں آئی. ذرا غور کریں, دھڑکنیں روک کے سنیں. کھانا لائے, نہیں آئی. پھر میں نے آواز دی کھانا لائے, نہیں آئی. میں نے جب زور سے آواز دی تو اندر سے رونے کی آواز. میں اندر گیا تو دونوں عالم کے مالک و مختار کی بیٹی بیٹھی بھی رو رہی. میں نے کیا ہوا فاطمہ, کیوں روتی ہیں؟ کہنے لگی اپنے شوہر کو کھانا نہیں دے پائی, آپ سفر سے آئے ہیں. کہا کیوں؟ کہ جب آپ گھر سے گئے تھے تو کئی دن کا فاقہ تھا, آپ گھر میں آئے ہیں تو کئی دن سے فاقہ ہے. یہ نہیں کہا رکھ کے چلے گئے تھے کیا, یہ کہا کہ آپ کو نہ دینے کا افسوس ہے کھانا. تو کہا آپ نے مجھے بتایا نہیں کہ میرے ابا نے مجھے رخصت کیا تھا تو کہا تھا فاطمہ علی سے وہ مت مانگنا جو ان کے پاس موجود نہ ہو. حضرت علی کہتے ہیں میں کھڑا تھا, بیٹھ گیا, بیٹھ کے رونے لگا. فاطمہ تو دل کے حال جانتی ہے, میرے پاس کچھ نہیں تھا. مگر پھر انہوں نے رونا شروع کیا تو میں نے کہا آپ کیوں روتی ہیں؟ کہنے لگے آپ تو چلے گئے تھے مگر میرے ابا کے گھر میں 16 دن سے چولہا نہیں جلا. کہتے ہیں علی بچے بھوکے ہیں, مگر میں نے جب حضور کا نام سنا تو پھر میں تڑپ گیا. مدینے کے باغ میں گیا, ایک یہودی کے, میں نے کہا علی سے کوئی کام لے لو. اس نے کہا ایک کھجور دوں گا, ایک ڈول نکالو. حضرت علی کہتے ہیں میں نے 3 ڈول نکالے, تھک کے بیٹھ گیا. پھر حضور یاد آ گئے. کہتے پھر میں نے ڈولیں نکالی. کہتے 17 ڈول نکالے, پورے پسینے میں بھیگ گیا. شام ہو گئی, کھجوریں ہاتھ میں لی, خود بھوکا تھا, سفر سے لوٹا مگر چک کے بھی نہیں دیکھی. حضور کی بارگاہ میں گیا, حضور علی نذرانہ پیش کر رہا ہے, یہ نظر لے لیجئے. حضور نے دیکھا, کہا علی تیرے بچے بھوکے ہیں, تیری فاطمہ تیرا حسن تیرا حسین بھوکا ہے, اس کو نہیں دے کے آئے. میں نے کہا یا رسول اللہ علی حسن سے زیادہ, علی حسین سے زیادہ اور فاطمہ سے زیادہ آپ سے محبت کرتا ہے یا رسول اللہ. حضور نے دونوں ہاتھ اٹھائے اور دعا کی, اے اللہ میں اپنے علی سے راضی ہوں, تو بھی میرے علی سے راضی ہو جا, میں اپنے علی سے راضی ہوں. حضور پھر بولے چل تیرے گھر جا کے کھائیں گے. حضرت علی کہتے جب میرے گھر حضور گئے تو حسن لیتے تھے, بھوک کی وجہ سے حضور نے اٹھایا حسن کو, کھجور کی گٹھی نکال کے جب کھجور منہ میں دی, حسن نے نانا کو دیکھا رونے لگے, حسین نے دیکھا رونے لگے, دونوں بچوں کو پیار کیا. سیدہ جب روئی تو فرمایا میری بیٹی یہ دنیا آل محمد کے لائق نہیں ہے, متاع دنیا قلیل, میری بیٹی ہمارے لیے آخرت ہے, کیا تو اس کو مت پسند نہیں کرتی؟ تو جنتی عورتوں کی سردارہ ہے. ہم نے کس پیغمبر کو بلایا ہے, کس نبی کو بلایا ہے, کس رسول کو بلایا ہے, آخر ہم کس کو بلا بیٹھے ہیں؟ ذرا غور تو کریں آپ. میری امی عائشہ فرماتی جب حضور کے پیٹ میں پتھر بنتے تھے نا تو دونوں ہاتھ اٹھا کے دعا کرتے تھے, اے اللہ میری امت کبھی بھوکی نہ مرے, میری امت کبھی بھوکی نہ مرے. یاد رکھنا حضور کی محبت سب کچھ ہے, جانے ایمان سرکار کی محبت ہے. تمہارے پاس فیس بک کے لیے وقت ہے, 2 گھنٹے چلا لیتے ہو, تم سے 10 مرتبہ درود نہیں پڑھا جاتا. تمہارے پاس سب کچھ ہے, ارے کل مرو گے, بولو قبر میں حضور کو کیا منہ دکھاؤ گے؟ حضور جب جلوہ فرما ہو گے, حضور نے پوچھ لیا تیرے پاس تو انسٹاگرام کے لیے وقت تھا مگر میرا قرآن تو تو نے نہیں پڑھا جو میں نے تجھ کو دیا تھا. اس قرآن پہ تو آج اس قرآن کو تو بھلا بیٹھے ہیں, اس پیغمبر کی لائی ہوئی چیزوں کو تو بھلا بیٹھے ہیں. ہائے افسوس مسلمانوں پر. اللہ اکبر. مولا علی کہتے ہیں میں 30ویں دن گیا اور 30ویں دن کے روزے سے میرے بچے میری بیوی میں بڑی مشکل سے کم آیا. فرماتے شام کے وقت میں نے کھانا تیار کیا, فاطمہ نے کھانا تیار کیا, چکی چلائی, 3 دن کی بھوکی نبی کی بیٹی نے اور 3 دن کی روزدار نے کھانا بنایا. جب کھانا بن کے تیار ہو گیا آواز آنے والی تھی, اذان کی آواز آ جائے, مگر اذان کی آواز آنے سے پہلے ایک آواز آئی, میں ایک غیر مسلم ہوں اور ایک اسیر ہوں, میں ایک قیدی ہوں, میرے گھر میں نے کھایا کچھ نہیں, میں بڑا بھوکا, مجھے کسی نے کچھ نہیں دیا, مگر چوراہے پہ کسی نے بتایا ہے جسے کہیں کچھ نہیں ملتا اسے جا کے جاؤ تو وہ نبی کی بیٹی کے گھر سے خالی ہاتھ نہیں جاتا. کیا آپ ایک غیر مسلم کو کچھ دے سکتی ہے بھوکے کو؟ نبی کی بیٹی
बेटी ने खाना उठा के दे दिया। हसन के आगे का खाना, अली के आगे का खाना खुद न खाते हैं, भूखों को खिला देते हैं। कैसे साबिर है मोहम्मद के घराने वाले। आज ये तीसरा दिन है अहले बैत पर। अरे तुम भी तो खाना खाते हो, हम भी तो खाना खाते हैं, आप भी तो खाना खाते हो। मेरे भाइयों जरा गौर तो करो आप कि अली जब अजान के बाद मस्जिद में गए, दोनों बच्चे भूख से कांपते थे, दोनों बच्चे पीले होते थे। अली को जब नबी ने देखा, दोनों बच्चों को प्यार किया, अपने नवासों को, और मेरे आका ने फरमाया अली तेरी इस अमल को, तेरी बीबी के अमल को अल्लाह ने कबूल किया है। अल्लाह ने जिब्राइल को भेजा है और फरमाया वो यतईमुन अत्तामा अला हुब्बिही मिस्कीना व यतीमा व असीरा। जरा गौर तो करें आप, ये रोजे 3 दिन के थे। मैंने अर्ज किया सैयदा रोजे 4 दिन के क्यों नहीं है, रोजे ये 3 दिन के क्यों है, ये 2 दिन के क्यों नहीं रखे गए? तो मदीने से आवाज आई, ये यजीद के लिए जवाब था मदीने से कि तू मेरे हुसैन को 3 दिन भूखा प्यासा रखेगा तो ये घबराएगा नहीं, जो कि इसकी मां ने घर में मदीने में इसकी तरबियत और इसकी प्रैक्टिस करा के भेजा। अरे अल्लाहु अकबर, अरे रिसालत या रसूल अल्लाह, मुस्तफा जिंदाबाद, लके आला हजरत जिंदाबाद। हुसैन बनते नहीं खुदा बनाता है, जल्दी बोलो खुदा बनाता है। अली अशरफ अली थानवी ने भी लिखा है, इस वजह से कह रहा हूं, हमारे उलमा ने भी लिखा है कि मौला अली घोड़े पर बैठते बैठते एक कुरान पूरा कर लेते। घोड़े पर बैठते बैठते, समझ में आया? जो समझ में आया वो करामत नहीं होती। नहीं समझ में आई ना? बैठते बैठते कुरान पूरा। आपने पहले रकात पर पाँव रखा, जीन पर बैठने से पहले कुरान कहते मेरी शादी हुई फातिमा से। सुभान अल्लाह। जब वो घर में आई चक्की जला रही थी, मैंने कहा सैयदा मैं कुरान ऐसा पढ़ता हूं आपके अब्बा की बरकत से, एक पाँव रखता हूं रकात पर, घोड़े पे बैठने से पहले कुरान पूरा। आप कैसे कुरान पढ़ती हैं? फरमाया मेरे सरताज अपने अब्बा की बरकत से फातिमा चक्की चलाती है और उसके बाद अपने चक्की के पाट को घुमाती है। एक राउंड पूरा नहीं होता कि फातिमा का कुरान पूरा हो जाता है। अरे जब बाप ऐसा कुरान पढ़े और माँ ऐसा कुरान पढ़े तो बेटा अगर नेज़े पे चढ़ के कुरान पढ़े तो हैरत की बात क्या है? ये एक आशिक रसूल के चहलम की फातिहा है। बेशक। जिलानी भाई के दादा मुझे बताया, हालांकि बताते ही किसी को बताते नहीं है, उन्होंने मुझे बताया कि मैंने 2 बार हुजूर का दीदार किया। हाय हाय सुभान अल्लाह। कितनी बार बोलो? 2 बार हुजूर का दीदार किया। ये सब उनकी दुआएं हैं। बुजुर्गों की दुआएं लिया करो। बुजुर्गों की दुआएं कभी खाली, इधर देखो खाली, जल्दी बोलो खाली। अब आते हैं इमाम हसन हुसैन पर, जरा जोर से बोलो सुभान अल्लाह। अफजल है कुल जहां में घराना। अरे बोलो तो सही जरा, बोलो तो सही जरा यार, बोलो। अफजल है कुल जहां में घराना, अफजल है कुल जहां में घराना हुसैन का। अरे नबियों का ताजदार है नाना, नाना नाना। अच्छा हर नबी, उलमा लिखते हैं हर नबी सबसे खूबसूरत अपने जमाने में, अपने जमाने में उसकी आवाज सबसे खूबसूरत। ये मोजज़ा नबी का होता है, उसकी आवाज, जल्दी बोलो, सबसे खूबसूरत। अब यूं कहो कि इस्माइल के जमाने में इस्माइल से ज्यादा कोई खूबसूरत नहीं, बोलो नहीं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के जमाने में उनसे ज्यादा कोई खूबसूरत नहीं, उनसे ज्यादा कोई खूबसूरत नहीं है। यूं कहो कि मूसा जिधर से निकल जाए दिन निकल आए, मूसा जिधर से गुजरे जो अल्लाह का कलाम करे उसके चेहरे का हाल क्या हो? अल्लाह का जिक्र करने वाले का चेहरा तमतमा जाता है। तो जो अल्लाह से कलाम करता हो उस मूसा का हाल क्या हो?
बेशक मूसा का चेहरा ऐसा है जो देख के देखता रह जाए। मूसा का चेहरा इतना हसीन है, जरा देखें आप। इब्राहिम के जमाने में इब्राहिम के चेहरे का कोई जवाब नहीं, ना उनकी नाक का जवाब, ना उनके होठों का जवाब, ना उनकी आंखों का जवाब, ना उनकी पेशानी का जवाब। न इलियास के जमाने में उनकी आवाज का कोई जवाब, न दाऊद के जमाने में उनकी आवाज का कोई जवाब, न उनके चेहरे का कोई जवाब, न सुलेमान अलैहिस्सलाम के जमाने में उनका कोई जवाब, न उनकी आवाज का कोई जवाब, न उनकी खूबसूरती का कोई जवाब। यूसुफ अलैहिस्सलाम के चेहरे के मुकाबले का चेहरे का हाल ये था कि जो एक मर्तबा देखे देखता रह जाए और औरतें अपनी उंगलियां काट ले। ये हुस्न यूसुफ है। मगर आइए अब मेराज की शब चलते हैं, सारे नबी जमा हैं। कहां पर जमा है? सारे नबी जमा है, और वो सारे नबी जमा है बैतुल मुकद्दस में। अब नबियों का इमाम गया है। हालांकि हजरत यूसुफ की पेशानी का कोई जवाब नहीं, मगर बरेली का इमाम पुकार उठा जिसके माथे शफाअत का सेहरा रहा, उस जबीने सादत पे सलाम। बेशक सुभान अल्लाह। चेहरा मुस्तफा का कोई जवाब नहीं। हुजूर फरमाते हैं, हुजूर फरमाते हैं यूसुफ का हुस्न मली है। जोर से बोलो सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह, जोर से बोलो सुभान अल्लाह। यूसुफ के हुस्न में हुस्न सबाहत है, और मेरे हुस्न में हुस्न मलाहत है। बेशक सुभान अल्लाह। हुस्न सबाहत वो है, खूबसूरत तो हो मगर नजर न ठहरे। ये यूसुफ का हुस्न है कि जिस पे नजर जाए तो नजर ठहरे ना, और वो हुजूर का हुस्न है, एक बार देख ले तो नजर हटे ना। बेशक सुभान अल्लाह। जोर से बोलो सुभान अल्लाह। हजरत अली कहते हैं हुजूर के जमाने में हमें कंदील की जरूरत नहीं थी। हुजूर जाते थे तो रास्ते में नजर आ जाते थे। क्या महकते हैं महकने वाले, धूप पे चलते हैं भटकने वाले। ऐ क्या खबर कितने तारे खिले छिपे। जोर से बोलो जल्दी, क्या खबर कितने तारे खिले और छुप गए। पर न डूबे न डूबा, पर न डूबे न डूबा। वो कमाले हुस्न हुजूर है कि गुमाने नक्शे, यही फूल फखार से दूर है, यही शम्मा है कि धुआं नहीं। वो जिधर से गुजरे, वो जिधर देखें, अमना के लाल का कोई जवाब नहीं। मेरी माँ आयशा कहती है जिन औरतों ने यूसुफ को देखा, अगर वो मुस्तफा को देखती तो उंगलियां ना काटती, सर काट दे। मगर मेरा इमाम आता है, और जब मैदान में आया मेरा इमाम और कहा उर्दू में एक शेर, तो मैं कहता हूं कि सनत तजाद में कोई ऐसा शेर उर्दू में कह के दिखाए, मैं उसके बच्चों का गुलाम हो जाऊं। ये शेर जो मैं पढ़ रहा हूं दावे के साथ, मेरा इमाम कहता है उसने यूसुफ पे कटी मिस्र में अंगुष्ठ जना, सर कटाते हैं तेरे नाम पे मर्दाने अरब। एक तरफ यूसुफ है, एक तरफ मुस्तफा है, एक तरफ मदीना है, एक तरफ मिस्र है, एक तरफ औरतें हैं, एक तरफ मर्द है, एक तरफ औरतों की उंगलियां हैं, एक तरफ सर है, एक तरफ उंगलियां कट गई, फिर भी ईमान नहीं लाए। एक तरफ ईमान पहले ला रहे हैं, सर बाद में कटा रहे हैं, और एक तरफ का हाल यह है कि 50-25 उंगलियां कट के खत्म, मगर एक तरफ तसलसल बरकरार है। इमाम हुसैन से लेके गाजी मुमताज हुसैन कादरी तक सर कटाते हैं तेरे नाम पे मर्दाने। नारे तकबीर। यहाँ पर सुनिए, सर कटाते हैं तेरे नाम पर। तो तवज्जो करो, मुझे कसम है मदीने की गली गली की जो बात अब बयान करने जा रहा हूँ, जोर से बोलो सुभान अल्लाह, जोर से बोलो सुभान अल्लाह। और मैं हुजूर के रोजे से बाहर निकल रहा हूँ, ये दिमाग में मेरे बात आई है, जोर से बोलो सुभान अल्लाह। जो बात बयान कर रहा हूँ सुनो, मुझे मदीने की गलियों की कसम खा के कहता हूँ कि ये यमन का एक वफद आया, और यमन के कुछ लोग ईमान लाए, हुजूर का विसाल हो चुका था, सरकार पता कर चुके थे। वो मदीने की गलियों में कहते थे हमें ये तो बताओ हुजूर कैसे थे, उनकी नाक कैसी थी, उनके होठ कैसे थे, उनकी मुस्कुराहट कैसी थी, कोई तो बताओ। सहाबा कहते थे, रोते थे उनकी बातें सुन के, हमारा दिल गमगीन है। हुजूर की बात करते थे, वो कहते थे बताओ नबी कैसे हैं। किसी सहाबी ने, सबने कहा जाओ अली के घर चले जाओ। जब मौला अली के घर गए और उन्होंने पूछा बताओ नबी कैसे थे, अली ने फरमाया हसन बाहर आओ, हुसैन बाहर आओ, दोनों बच्चे बाहर आए। फरमाया देख लो ऐसे थे जैसे मेरे बच्चे हैं, ऐसे थे। मेरा इमाम बरेली से बोला मादूम न था साया शाह सखरैन, उस नूर की जलवागाह थी ज़ाते हसनैन। तमसील ने उस नूर के दो हिस्से कर दिए, आधे से बने हसन, आधे से हुसैन। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जोर से तो बोलो सुभान अल्लाह। आधे से बने हसन, आधे से जब हुसैन करबला में। आप इस वक्त कहाँ हैं? दीन नगरपुर में नहीं, करबला में, तसव्वुर में। करबला बनानी है, तसव्वुर में बनाओ। जी बेशक। करबला को देखो, करबला क्या है। आखिरी बात, मेरी बात खत्म।
دل لگ رہا ہے نہیں لگ رہا ہے؟ لگ رہا ہے. کتنے لوگوں کا دل لگ رہا ہے؟ ذرا دونوں ہاتھ اٹھا کے بولو یا رسول اللہ. یا رسول اللہ. دل لگا کے بولیے سبحان اللہ. سبحان اللہ. حضرت امام حسین کربلا کے میدان کی طرف جا رہے ہیں. 22,000 کا لشکر ہے. وہ بھی یزید نے آرمی بھیجی. آرمی 72 لوگوں کے خلاف. جی بے شک. کتنے لوگوں کے خلاف بولو؟ 72 لوگ. کسی نے کہا اے موہن داس کرم چند گاندھی سابرمتی والوں کیوں جا رہے ہو ان کے خلاف انگریزوں کے؟ یہ ڈنڈا لے کے جا رہے ہو, یہ چرخا لے کے جا رہے ہو, یہ کپڑے لے کے جا رہے ہو, کچھ ہے تمہارے پاس؟ برٹش امپائر سے ٹکراؤ گے. کیسے ٹکراؤ گے؟ تو گاندھی نے کہا میری بھی ہمت نہیں ہوتی تھی. تو پھر جب سے میں نے کربلا کو پڑھا ہے اور کربلا کو سمجھا ہے تو میں جا رہا ہوں. کہا کیوں؟ اس وجہ سے کہ جنہوں نے 22,000 کا لشکر جمع کیا تھا ان کا نام و نشان مٹ گیا اور 72 کے قبضے اب بھی کربلا کے اندر موجود ہیں. سبحان اللہ. سبحان اللہ. بے شک. اللہ اکبر. زندہ باد. زندہ باد. زندہ باد. ایمان اگر زبردست ہو تو اہل بیت کے ذکر میں مزہ بہت آتا ہے. زور سے بولو سبحان اللہ. ہاں ایمان میں اگر کسی نے نقب لگا دیا ہو تو وہ بات الگ ہے. دل لگا کے بولو سبحان اللہ. دل لگا کے بولو سبحان اللہ. مسکرا کے بولو. حسین کربلا میں جا رہے ہیں. کہاں جا رہے ہیں بولو؟ کربلا میں جا رہے ہیں. حسین کربلا میں چلے گئے. کربلا میں جنگیں ہوئی. ساری جنگیں بیان کروں گا وقت ہو جائے گا. ایک امام کی شہادت بیان کرتا ہوں. حسین امام علی مقام کی شہادت اور اس کا مقصد. مقصد بھی تو تھا نا کوئی. جی بے شک. آپ یزید سے اس نفرت کرتے ہو کہ وہ حسین کا امام حسین کا قاتل ہے, جی بے شک. اور حسین اس وجہ سے نفرت کرتے تھے کہ وہ شریعت کا قاتل تھا. جی بے شک. ٹھیک, اس نے شریعت کو بدلا تھا, بدتمیز تھا, بدترین تھا, سب جانتے ہیں. حالانکہ یزید کی بھی کچھ حامی پیدا ہو گئے ہیں جی بے شک. تو چھپ کے کرتے ہیں, جی بے شک. کھل کے نہیں آتے. آج تک کسی یزید کے ماننے والے نے اپنے بیٹے کا نام یزید نہیں رکھا. بے شک. یہ تو قحط کا عالم ہے. جی بے شک. خوب پردہ ہے کہ چلمن سے لگے بیٹھے ہو. چھاپ صاف چھپتے بھی نہیں, سامنے آتے بھی نہیں. کہہ دو نا آپ کے ہیں یزید. مگر ہم الحمدللہ اعلیٰ حضرت کے ماننے والے ہیں. زور سے بولو سبحان اللہ. اب ذرا آگے آئیے. ہم اہل بیت کے غلام امام حسین کربلا کے میدان میں جا گئے ہیں. جا کے فرماتے ہیں مجھے پہچان, میں حسین ہوں. حسین نے یہ کھڑے ہو کے اس وجہ سے کہا کہ تاکہ کل کو یہ کہہ نہ سکے آپ نے خط دکھائے, یہ خط تم لوگوں نے لکھے تھے, میں آیا. اگر امام علی مقام نے ان سے کہا مجھے یزید سے میں اس ملک کو چھوڑ کے چلا جاتا ہوں, مگر ان کا نہیں, یا تو بیعت کرو یا پھر جنگ لڑو. امام نے فرمایا ٹھیک ہے. اچھا جب جنگ شروع ہوئی ادھر سے ایک عورت اپنے بچے کی خریداری شادی کی کر کے جا رہی, جوان بچہ ساتھ میں تھا. بیٹے نے سنا آوازیں آ رہی ہیں. ماں نے کہا دیکھ کے آؤ بیٹے کیسا شور ہے. بیٹا آ کے رونے لگا. کہ میں نے دیکھا ایک شخصیت کھڑی ہے میدان کربلا میں, ان کی زلفیں اتنی خوبصورت, ان کا چہرہ میں نے اتنا حسین انسان نہیں دیکھا, سورج سے زیادہ ان کا چہرہ چمکتا تھا. میں نے پوچھا کون ہے؟ کہ حسین ابن علی ہے. اچھا کہ پھر کہ ان پر بڑا آزمائش ہے اماں, بڑا ان پر امتحان کا وقت ہے. اماں نے کہا بیٹے چل یہ شادی وادی کی تیاری تو چھوڑ, میں تجھ سے ایک بات پوچھوں, میں نے آج تک تجھ سے اپنے دودھ کا قرض نہیں مانگا, آج مانگتی ہوں. کا بول بیٹے. بولو میری ماں. کا میرے بیٹے بات یہ ہے کہ تو ایسا کر کے آج حسین کے اوپر قربان ہو جا. میں کیسے شادی رچاؤں جبکہ فاطمہ کے گھر کو لوٹا جا رہا ہے, میں کیسے شادی رچاؤں. جب اس عورت نے یہ کہا بیٹا بولا اگر تو ماں نہیں کہتی میں پھر بھی یہی کرتا جو تو کہہ رہی ہے. بیٹا گیا امام سے کہنے لگی ماں میرے بیٹے کو قبول فرما لے. امام نے فرمایا کہ تیرا جب یہ بڑھاپے کا سہارا ہے. کہنے لگی مجھے بڑھاپے کا سہارا نہیں آخرت کا سہارا چاہیے, آخرت کا. میرے بیٹے کو حضور قبول فرمائے. امام نے فرمایا ٹھیک ہے. کا وعدہ کریں آپ کہ جب آپ اس پر کرم کریں گے تو اس کی ماں کو یاد رکھیں گے. امام نے فرمایا ٹھیک ہے. اب وہ بچہ گیا, وہ جب جنگ لڑ رہا تھا ماں ایسے کر کے اپنی جھولی پھیلا کے کہتی تھی اے میرے مالک میرے بچے پر فضل فرما دے, اس کی شہادت قبول کر لے. جب ماں نے دعا مانگی گردن کٹی, آ کر کے اس کی دعا ماں کی دعا کے دوران گردن کٹ کے جھولی میں گری. ماں نے بال پکڑے بچے کے اور گھما کے سر پھینکا یزیدیوں کی طرف اور کہا یہ لو جو چیز ہم اللہ کی راہ میں دے دیتے ہیں واپس نہیں لیتے.
کوئی کیا مقابلہ کرے گا حسین کے غلاموں کا؟ اچھا امام گئے ہیں اپنے خیمے میں، سب شہید ہو گئے، آخری اپنے بیٹے کو اپنے بھتیجے کو اٹھا کے لائے قاسم کو، تو ان کا اچھا ان کو اٹھا کے لائے تو ٹکڑے اپنے گٹھری میں باندھ کے لائے، اپنے بھائی اپنے بیٹے کو لینے گئے تو حضرت علی اکبر آنکھوں میں آنسو تھے، ابا کہا بیٹے میرے روتے کیوں؟ شہید روتے نہیں شہادت کے وقت؟ کہا ابا میں اکیلا رہ جاؤں گا، بھائی آپ اکیلے رہ جائیں گے، بھائی بیمار ہیں۔ امام نے فرمایا تیرے باپ کے ساتھ اللہ ہے، پریشان نہ ہو۔ امام اپنے جوان بیٹے کی لاش کو بھی اٹھا کے لے گئے۔ یہ کہنا کتنا آسان ہے، جس نے جوان لاش اٹھائی اس سے پوچھو وہ کندھے کبھی اٹھتے نہیں جس کندھوں پہ بوجھ رکھ جائے جوان بیٹے کا، مگر جو جوان بیٹے کی میت پہ نہ رویا وہ حسین ہے، جس نے سب کچھ کھو کے بھی کچھ بھی نہ کھویا۔ مجھ سے میرے حسین کا نہ پوچھ حوصلہ، جتنے بھی زخم آئے پر رویا نہیں حسین۔ کہ تو ہوا سے جا کے اب شور نہ کرے، طیبہ سے کربلا تک سویا نہیں حسین۔ امام آئے، آ کے جب پٹکا باندھا اور جب امامہ باندھا تلوار ہاتھ میں لی، جب تلوار ہاتھ میں لی ہے تو ادھر سے پیچھے سے ایک جوان بیٹے نے کاندھا کا ابا مجھے جانے دیں۔ امام نے فرمایا میرے زین العابدین نہ، تو میری امانتوں کا امین ہے، میں ساری اپنی وراثت تجھ کو دیتا ہوں، تجھ سے میری نسل چلے گی۔ اپنے بیٹے کو سمجھایا، بیمار تھے، امام نے اپنے بیٹے کو سمجھایا، پھر اپنی بیویوں کے پاس گئے۔ یہ ہو سکتا ہے میری زندگی کی آخری تقریر ہو، موت کا کوئی بھروسہ نہیں، ہمیں حضور کے دین سے اخلاص کرنا چاہیے، مخلص بن جائیں ہم لوگ حضور کے لیے۔ آپ ذرا غور کریں، امام میرا جا رہا ہے، اپنی بہن سے کہہ رہا ہے رونا مت، بیویوں سے کہہ رہا ہے رونا مت، بیٹی سے 15 سال کی بیٹی بھی ہے اور 6-7 سال کی سکینہ بھی ہے، کہتے رونا نہیں۔ امام جا رہے ہیں، سیدہ زینب نے کہا کس کے سہارے چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ کہ جس کے سہارے ابراہیم نے ہاجرہ کو چھوڑا تھا اسی کے سہارے چھوڑ کے جا رہا ہوں۔ میرے امام نے جب کربلا کی طرف کو چلے تو ادھر رسی کی بانگیں پکڑی ہیں، کس نے؟ امام کے گھوڑے کی بانگیں پکڑی ہیں، رسی پکڑی ہے سکینہ نے۔ امام پھر بھی چلے اور گئے اور جا کے اپنی بیٹی کو سمجھایا، چلے گئے میدان میں، مگر ایک تیر آ کے لگا، پہلا تیر ہے یہ، کیونکہ تلوار کا مقابلہ کوئی نہ کر پایا، تلوار حیدر کرار کی ہاتھ میں تھی، تیر دور سے مارا بزدل نے، تیر امام کے لگا سینے میں۔ امام واپس گئے، کیا اپنے کہاں خیمے میں، کہا زینب کیا روئی تھی؟ بہن زینب سے کہا ہاں روئی تھی۔ کہا میں رخصت ہوا تو نہیں روئی؟ کہا وہ ٹھیک ہے، مگر میرے آپ بھائی ہو، ساتھ میں ہم مدینے میں پلے، ابا کی گود میں، مگر اب جب آپ کے تیر لگائے تو میرے بھائی، میں بہن ہوں آخر۔ آواز نکل گئی، حسین تیرا نام لب پہ آ گیا۔ فرمایا میری زینب جب مورخ تاریخ لکھے گا تو خالی حسین ابن علی کی تاریخ نہیں بلکہ زینب بنت علی کی بھی تاریخ لکھے گا۔ مورخ لکھے گا کہ ایک بہن ایسی تھی جس نے اپنے بچے قربان کر دیے، ایک ایسی بہن تھی جس نے اپنے بھائی کے لیے اپنا گھر چھوڑ دیا، ایک ایسی بہن تھی جو کربلا سے اس کی نسل کو بچا کے مدینے تک لے کے گئی۔ میری بہن نہیں، مگر میں نانا کا دین بچانے آیا ہوں۔ آج شادیوں میں بے پردہ اپنی بیویوں کو لے جانے والوں، مزاروں پہ بے پردہ عورتوں کو گھمانے والوں، کیا محبت ہے اللہ والوں سے تمہیں؟ کیا کوئی محبت بھی نہیں؟ کیا محبت ہے یہ؟ اپنی بہن بیٹیوں کے سر پہ دوپٹے نہ رکھنے والوں، سنو، میرے امام نے کہا میری زینب میں نانا کا دین بچانے آیا ہوں، اور نانا کی حدیث ہے کہ عورت کی آواز بھی عورت ہے۔ ابھی تو صرف میرے تیر لگا ہے، میری لاش پر گھوڑے دوڑیں گے، میری بہن تجھ کو رونا نہیں، چیخنا نہیں، چلانا نہیں، میری بہن بالکل نہیں۔ امام چلے گئے امام تو کیا کیا کہ گئے، کاش کہ میں اپنی شادی جب کروں، ہمارے یہاں تو ایک دوپٹے کی بڑی سی ایک لمبی سی ایک دوپٹہ ہو ایک بیگ میں، اور جو عورت بغیر دوپٹے کے آ رہی ہو اس کو میں دوپٹہ پیش کر دوں شادی کے دن۔ وہ پیچھے کیوں؟ کہ تو میری بہن ہے، میری بہن تیرے سر ننگا اچھا نہیں لگتا۔ یہ کاش یہ مزاج بنا کے یہاں سے جائے۔ امام کربلا میں گئے، اور جب امام گئے تو اب 10,000 لوگ یا 9,000 10,000 8,000 لوگ ایک انسان کے تیر ماریں گے، ایک آدمی کے تیر ماریں گے، کہاں لگیں گے؟ ایک تیر امام کے سینے میں لگا، سینے میں تیر لگا تو اس کو نکال رہے تھے امام، کہ پھر دوسرا تیر ماتھے میں لگا، ماتھے سے نکالتے تھے، ماتھے کے اندر داخل ہو گیا، نکالتے تھے تیر تو نکالتے، پھر امام جو ہے نا اتنے تیر لگے کہ نیزے تیر جسم پہ بے شمار جو ہے نا وہ زخم ہے۔ امام زمین پہ تشریف لے کے آ رہے ہیں، اور جب گھوڑے سے نیچے گرنے لگے امام تو لب ہلنے لگے،
جس نے اپنے بچے کی لاش اٹھائی ہے، جس نے اپنے بھائیوں کی 4 بھائیوں کی لاشیں اٹھائی ہیں، جس نے اپنے بھتیجوں کی لاشیں اٹھائی ہیں، جس نے اپنے 6 مہینے کے بچے کے گلے میں ہنگوم میں تیر چھٹتا ہوا دیکھا ہے، وہ حسین گھوڑے سے نیچے گر رہا ہے تو لب ہل رہے ہیں۔ تاریخ نے پوچھا کس کا نام لیتے تھے، کس کا نام لے رہے تھے؟ کیا اپنی بہن زینب کا نہیں؟ کیا اپنی بیوی شہربانو کا نہیں؟ کیا اپنی بیٹی سکینہ کا نہیں؟ کس کو یاد کرتے تھے؟ کیا اپنی امی فاطمہ کو نہیں؟ کیا اپنے بابا علی کو کا نہیں؟ گھوڑے سے گرتے تھے تو کس کو یاد کر رہے تھے؟ کس کو یاد کرتے تھے؟ آخر کس کی یاد تھی؟ تو کسی کی نہ ماں کی، نہ بہن کی، نہ بھائی کی، نہ رشتہ دار کی۔ امام جب گھوڑے سے نیچے آ رہے تھے میرے حسین کے جسم لہو لہان تھا۔ امام جب اوپر سے نیچے کو گرے تو آپ کہتے تھے یا اللہ میرے نانا کی گنہگار امت کو بخش دے، یا اللہ میرے نانا کی گنہگار امت کو بخش دے۔ یعنی میرے جیسے کمین کے لیے دعا کرتا تھا میرا امام۔ دعا کرو کہ ہم بھی اس امام کی دعا میں کور ہو جائے۔ میرا امام نیچے گرتے گرتے کہتا تھا اے اللہ میرے نانا کی امت کو بخش دے، اے اللہ میرے نانا کی۔ زمین پر پھر تشریف لے کر کے گئے، جب لے کے گئے تو سر سجدے میں نماز پڑھ چکے تھے، سجدہ شکر کر رہے ہیں، نماز پڑھ چکے تھے، سجدہ شکر، اوپر سجدہ کیا، اوپر سے اس نے خنجر رکھ دیا، خنجر اوپر چل رہا ہے۔ مجھے بتاؤ کوئی ایسا بھی سجدہ کرنے والا دیکھا آپ نے کہ اوپر سے خنجر چل رہا اور نیچے سے زبان کری اللہ تیرا شکر ہے، اللہ تیرا شکر ہے تو نے حسین کو کی قربانی کو قبول کیا، اللہ تیرا شکر ہے، اللہ تو مجھ سے راضی ہو جا، اے اللہ مجھ سے راضی ہو جا، اے اللہ تو مجھ سے راضی ہو جا۔ ایسا سجدہ کون کر سکتا ہے؟ کہ ایسا سجدہ آج تمہاری مسجد خالی ہے، تم مسجدوں میں نہیں جا رہے، امام کی گردن کو اوپر سے کاٹنے والا کاٹ رہا ہے، نیچے سے میرا امام کہہ رہا ہے یا اللہ تو مجھ سے راضی ہے۔ سجدے تو سب نے کیے مگر تیرا نیا انداز ہے حسین، تو نے وہ سجدہ کیا جس پر خدا کو ناز ہے۔ امام سجدہ کر کے گردن کاٹ دی جاتی ہے، کون سی گردن کٹی ہے جسے میرے نبی بار بار چومتے تھے؟ کون سی زبان پیاسی ہے جسے نبی کا لعاب دہن پینے کا شرف حاصل ہے؟ مگر جب پورے میدان کربلا میں جب لاشیں پڑی ہیں، علی کے پوتوں کی، علی کے بیٹوں کی جب لاشیں، اور اس کے اوپر گھوڑے دوڑ رہے ہیں، کوئی ظلم کی حد بھی ہوتی ہے یار، اوپر سے گھوڑے دوڑائے جا رہے ہیں۔ جب گھوڑے دوڑائے جا رہے ہیں، ادھر اذان، ادھر جو ہے سورج ڈوب رہا ہے، میری بیٹیاں میری بہنیں سنیں، ادھر سورج ڈوب رہا ہے۔ امام نے جب امام کی بہن نے دیکھا فرمایا نماز کی تیاری، عورتیں نماز کی تیاری کرتی ہیں، کسی کی ایک موت ہو جائے نماز پڑھتی ہو پھر بھی بھول جاتی ہے، مگر یہاں پر تو ساری لاشیں پڑی ہیں۔ امام کی بہن نے کہا تیاری نماز کی کرو۔ تیاری کیسے کریں گے؟ ان کے پاس کیا ہے؟ ان کے پاس کیسے